के सिलेबस की ये तीसरी वीडियो है। इस थर्ड लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करेंगे इल्म बयान को। पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इल्म बयान बेसिकली किसी भी सेंटेंस को, किसी भी जुमले को कितने खूबसूरत अंदाज से पेश किया जाता है, उसको पेश करते हुए कहां कहां से आप कलमात ले सकते हैं, उन बुनियादी अनासर को बयान करता है। इसकी मिसाल कुछ इस तरीके से है कि ये मीर अनीस का एक फिक्रा है, एक मिसरा है, उसको देखें कि एक फूल सा मजमून हो तो 100 रंग से बांधो। इसका मतलब यह है कि इस एक जुमले को, एक तो इसमें कि ये चीज वाजे की जा रही है कि अगर अच्छा मजमून हो तो उसको बेहतरीन तरीके से पेश किया जाए, लेकिन इस एक जुमले में कई ऐसे जगह, कई ऐसे पॉइंट्स हैं, कई ऐसे लफ्ज हैं जिनको हम या तो तशबीह के तौर पे ले रहे हैं या इस्तियारे के तौर पे ले रहे हैं, जिसमें फूल है, जिसमें 100 रंग है। तो अब इन चीजों को, चूंकि पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। इसमें सबसे पहले तशबीह को देखेंगे, तशबीह के अरकान को देखेंगे और फिर उसके बाद इनकी प्रैक्टिस करेंगे। इसी तरीके से इस्तियारा को देखेंगे, इस्तियारा के अरकान है और फिर उनकी प्रैक्टिस करेंगे। तीसरी किस्म मुजाज़िम मुरसल है, ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसकी भी हम डिटेल स्टडी करेंगे। और लास्ट पे किनाया, और इसको भी स्लाइटली देखेंगे ताकि अगर हमारे एग्जाम में कोई चीज आए तो हम उसको अच्छे तरीके से हैंडल कर सके। अगर आपने अभी तक जो लेक्चर 1 और लेक्चर 2 है CSS 2023 उर्दू का, वो नहीं देखा तो आपको इस वीडियो की राइट साइड पे टॉप में आपको लिंक शो हो रहा होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल जाएं आप वहां पे और उस लेक्चर को देखें, क्योंकि वो लेक्चर देखे बगैर आप इस लेक्चर को नहीं समझ सकते। ये बेसिकली शबाहत से निकला है, यानी एक चीज किसी दूसरी चीज की मानद है। एक चीज की को किसी खूबी की बुनियाद पे अगर आप किसी दूसरी चीज की तरह करार दें तो इसको तशबीह कहते हैं। मैंने यहाँ डेफिनेशन भी इसकी लिखी है कि शबाहत कोई चीज दूसरी चीज से कितना मिलती जुलती है। इससे पहले कि हम इसके अरकान को, अरकान तशबीह को बयान करें, दो चीजों को जानना बहुत जरूरी है। एक तुशाबी क्या होता है और दूसरी तशबीह। इन दोनों में फर्क क्या है? फर्क यह है कि तुशाबी एक ऐसी चीज है जिसमें एक ऐसी चीज को या शख्स को किसी दूसरी चीज या शख्स से तशबीह दी जाती है जिसमें कैफियत बराबर की होती है। इस पॉइंट को कुछ इस तरीके से समझे कि शाजिया नहीद की मानद है, यानी जो पर्सनैलिटी शाजिया की है वही पर्सनैलिटी नहीद की है। जो शख्सियत, जो कैफियत, जो करैक्टरिस्टिक्स शाजिया में है वही नहीद में है, और ये बराबर भी हो सकती है। तो ऐसी सूरत में हम कहेंगे ये तुशाबे हैं। ये पेपर में आया हुआ इंपॉर्टेंट MCQ है, तो ये तुशाबे है। जबकि अगर हम ये कहें कि शाजिया फूल की मानद है, तो अब फूल एक ऐसी चीज है जो अपनी जात में एक मुकम्मल कैफियत रखता है, और शाजिया कभी भी फूल नहीं हो सकती। हाँ, फूल की मानद यानी किसी हद तक हो सकती है, मुकम्मल ये कैफियत शाजिया में नहीं सम सकती। तो ऐसी सूरत को तशबीह कहते हैं। अरकान तशबीह की अगर बात करें तो ये अरकान तशबीह जो हैं ये 5 हैं: मुशब्बे, मुशब्बे बे, वजह तशबीह, हरूफ तशबीह और गर्ज तशबीह। इन पांचों के कम्बिनेशन से भी मुख्तलिफ MCQs पेपर में आते हैं, खासकर PPSC के पेपर में और FPSC के पेपर में। और इस मरतबा एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि CSS के पेपर में भी ये चीजें पूछी जा सकती हैं। लिहाजा अब हम चलते हैं और डिटेल में पढ़ते हैं कि ये मुशब्बे, मुशब्बे बे, वजह तशबीह, हरूफ तशबीह और गर्ज तशबीह क्या होते हैं। अरकान तशबीह में जो पहली चीज है ये है मुशब्बे। मुशब्बे वो चीज होती है जिसको तशबीह दी जाए। मसलन अगर हम पीछे वाली मिसाल को लें कि शाजिया फूल की मानद है, अगर हम इस मिसाल को लेते हैं तो इस मिसाल में शाजिया को तशबीह दी जा रही है, तो शाजिया क्या होगी? ये मुशब्बे होगी। मुशब्बे बे क्या है? जिस चीज से तशबीह दी जाए। तो इसमें चूंकि फूल से तशबीह दी जा रही है तो फूल यहाँ पे हमारे पास मुशब्बे बे होगा। वजह तशबीह वो मुश्तरक खूबी जो मुशब्बे यानी शाजिया में और फूल में पाई जाती है उसको वजह तशबीह कहते हैं। और वो क्या है? यानी नजाकत। फूल के अंदर जो खूबी होती है वो नजाकत होती है, तो शाजिया के अंदर फूल की तरह नजाकत पाई जाती है, तो हम कह सकते हैं कि ये वजह तशबीह है। हरूफ तशबीह वो हरूफ जो तशबीह देने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। यहाँ पे की मानद हरूफ को इस्तेमाल किया गया है, तो यहाँ पे हरूफ तशबीह जो है वो की मानद है। और लास्ट पे गर्ज तशबीह, तशबीह दी क्यों गई है? चूंकि हम यहाँ पे एक नजाकत बताना चाह रहे थे एक शख्स की कि वो किस तरीके से, कितनी उसके अंदर नजाकत है, तो हमने फूल से उसको तशबीह दी। तो फूल और शाजिया के दरमियान जो मकसद था बेसिकली वो नजाकत का बताना था, तो वजह तशबीह यहाँ पे गर्ज तशबीह भी है। तो इस तरीके से ये मुख्तलिफ अरकान हैं, और ये अरकान पेपर में आते हैं कि एक जुमला होता है और उसमें आपको बताना होता है कि ये क्या है। तो आइए चलते हैं, कुछ प्रैक्टिस करते हैं कुछ मजीद फिक्रों की, जहां से आपका ये वाला जो कॉन्सेप्ट है ये ज्यादा क्लियर हो जाएगा। जो पहली हमारे पास मिसाल है ये है कि
اس چشمے کا پانی شاہد کی طرح میٹھا ہے، اس میں مشبہ کیا ہے؟ ذرا سوچیں، اس چشمے کا پانی شاہد کی طرح میٹھا ہے، کس چیز کو تشبیہ دی جا رہی ہے؟ چشمے کے پانی کو۔ تشبیہ میں اگر ہم کہیں کہ کس چیز کو، مشبہ یہاں پہ کیا ہوگا؟ پانی ہوگا، اور مشبہ بے کس چیز سے تشبیہ دی جا رہی ہے؟ تو پانی کو دی جا رہی ہے تشبیہ شاہد سے، اور وجہ تشبیہ کیا ہے؟ میٹھا پانی، کہ اس کا پانی کتنا زیادہ میٹھا ہے، یہ اس کی وجہ تشبیہ ہے۔ حروف تشبیہ کیا ہے یہاں پہ؟ کی طرح، تو حروف تشبیہ یہاں پہ آئے گا کی طرح، اور غرض تشبیہ اگین وہی، یہ میٹھا پان، مٹھاس جو ہے یہ اس کی غرض ہے جس کی وجہ سے ہم اسے تشبیہ دے رہے ہیں۔ جو دوسری مثال ہے، بچے کے رخسار ریشم کی طرح نرم و ملائم ہیں، یہاں پہ کس چیز کو تشبیہ دی جا رہی ہے؟ رخسار کو، یعنی بچے کے رخسار کو تشبیہ دی جا رہی ہے، اور کس سے تشبیہ دی جا رہی ہے؟ ریشم سے۔ یہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو اگین وجہ تشبیہ کیا ہے؟ نرم و ملائم، تو ایک چیز کی جو اس کی نرم ہونا، کسی چیز کا نرم ہونا وجہ تشبیہ بن رہا ہے، اور جو حروف تشبیہ ہیں وہ اگین کی طرح، اور غرض تشبیہ وہی ہے جو وجہ تشبیہ ہے۔ جو نیکسٹ ہماری مثال ہے، یہ میر تقی میر کا ایک شعر ہے، ناز کی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے۔ تو یہاں پہ کس چیز کو تشبیہ دی جا رہی ہے؟ اگین شعر کو دیکھیں، ناز کی اس کے لب کی کیا کہیے، بات ہو رہی ہے ہونٹوں کی، تو مشبہ یہاں ہوگا لب یا ہونٹ، اس کو تشبیہ دی جا رہی ہے، اور کس سے دی جا رہی ہے؟ گلاب سے، گلاب کی پنکھڑی سے، تو گلاب سے تشبیہ دی جا رہی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ ہے نزاکت۔ شاعر یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ جتنی پھول کے اندر نزاکت ہے اتنی ہی اس کے لبوں میں نزاکت ہے، تو وجہ ہو گئی نزاکت۔ اور حروف تشبیہ یہاں پہ کی طرح نہیں ہے بلکہ کی سی ہے، تو یہاں پہ جو حروف تشبیہ ہوگا وہ کی سی ہوگا۔ اور غرض تشبیہ کیا ہے؟ چونکہ وہ نزاکت کو بیان کرنا چاہ رہا تھا، اس لیے شاعر نے یہ جو تشبیہ استعمال کی ہے۔ جو نیکسٹ ہے ہمارا، شام ہی سے بجھا سا رہتا ہے دل ہے گویا چراغ مفلس کا۔ یہاں اب دوبارہ دیکھ لیں یہاں پہ بھی کہ دل یہاں پہ مشبہ ہے جس کو تشبیہ دی جا رہی ہے چراغ سے، اور یہاں پہ وجہ تشبیہ ہے بجھا رہنا، اداس رہنا، یہ یہاں پہ وجہ تشبیہ ہے اداس رہنا۔ اور ہمارے پاس یہاں پہ جو حروف تشبیہ ہیں وہ گویا، یہ بھی یاد رکھیے گا، گویا مانت کے زمرے میں استعمال ہوتا ہے، اور غرض تشبیہ یہاں بھی وہی ہے جو یہاں پہ وجہ تشبیہ ہے۔ تو یہ کچھ مثالیں تھیں، اس طرح کی مزید مثالیں بھی آپ کو مل جائیں گی، آپ ان تمام کو اکٹھا کریں، ان کی زیادہ سے زیادہ پریکٹس کریں تاکہ تشبیہ میں سے کوئی کویسچن آئے تو آپ اسے آسانی سے اٹیمپٹ کر سکیں۔ علم بیان کی دوسری اہم قسم ہے استعارہ۔ جہاں ہم بات کرتے تھے تشبیہ کی تو ہم کہتے تھے کہ ایک چیز کو دوسری چیز کی مانند قرار دینا تشبیہ ہے۔ استعارہ میں ہم اوریجنل چیز کو لے لیتے ہیں، ہم کسی چیز کو لے لیتے ہیں اور اس کے حقیقی معنوں کی بجائے اس کے مجازی معنوں میں استعمال کرتے ہیں۔ مثلا میں آپ کو یہ سمجھاتا ہوں، آپ دو فقرے دیکھیں، علی شیر کی مانند ہے۔ اگر یہ فقرہ آئے تو اس میں چونکہ ہمارے پاس علی مشبہ بے اس کے بعد حروف تشبیہ، اور یہ موجود ہے، مانند ہے، حروف تشبیہ آ رہے ہیں، تو یہ ایک تشبیہ والا فقرہ ہے۔ لیکن اگر میں یہ کہوں کہ علی شیر ہے، تو یہاں پہ تو شیر کی مانند یعنی شیر کی بہادری کو ہم نے لیا ہے اور علی سے کمپیئر کیا ہے، لیکن یہاں پہ شیر والے لفظ کو ہی ادھار لے لیا ہے۔ شیر یہاں پہ حقیقی معنوں میں استعمال نہیں ہو رہا کہ علی کوئی شیر ہے، کوئی لیونگ جو اینیمل ہے وہ ہے، ایسا نہیں ہے۔ شیر سے مراد یہاں پہ یہ ہے کہ شیر کی جو جرت، بہادری ہے وہ علی کے اندر موجود ہے۔ شیر یہاں پہ حقیقی معنوں میں استعمال نہیں ہو رہا، شیر یہاں پہ اپنے مجازی معنوں میں استعمال ہو رہا ہے۔ تو اس طرح کے جملوں کو جس میں ہم ڈائریکٹ کسی چیز کو حقیقی معنوں کی بجائے مجازی معنوں میں استعمال کرتے ہیں تو اس کو ہم یوز کرتے ہیں، اس کے لیے ہم کہتے ہیں یہاں پہ استعمال ہوا ہے استعارہ۔ تو استعارہ کی تین قسمیں ہیں، مستعار لہو، یہ ارکان استعارہ ہیں، جیسے وہ ارکان تشبیہ تھے تو اس کے ارکان تین ہیں، مستعار لہو، مستعار منہ اور وجہ جامع۔ مستعار لہو کیا ہوتا ہے؟ جس شخص یا چیز کے لیے لفظ مستعار لیا جائے، مستعار کا مطلب ہوتے ہیں ادھار لینا، تو ہم شیر لفظ ادھار لے رہے ہیں، کس لیے ادھار لے رہے ہیں؟ شیر سے شیر اس لیے ادھار لے رہے ہیں چونکہ شیر کا مطلب ہوتا ہے بہادری، ہم کسی بندے کی بہادری بتانا چاہ رہے ہیں۔ جب مزید مثالوں کو میں بیان کروں گا تو آپ کو اس کی اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے گی۔ مستعار لہو کیا ہوتا ہے؟ جس شخص یا چیز کے لیے لفظ مستعار لیا جائے، جیسے یہاں پہ علی کے لیے لفظ مستعار لیا گیا تھا تو علی مستعار لہو ہے۔ مستعار منہ کیا ہے؟ جس سے کوئی لفظ ادھار لیا جائے، جیسے شیر سے بہادری ادھار لی گئی تھی تو مستعار منہ
شیر ہے. وجہ جامع وہ کیا وجہ تھی جس کی وجہ سے ہم نے یہ مستعار لہو اور مستعار من ہو یعنی شیر کو استعمال کیا ہم نے علی کے لیے. تو اس اگر جو مستعار لہو اور مستعار من ہو میں ایک کامن خوبی پائی جاتی ہے, ایک مشترکہ خوبی ہے, اس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ وجہ جامع ہے. یہاں پہ علی شیر ہے کی صورت میں وجہ جامع ہے بہادری. وجہ جامع ہم کہہ سکتے ہیں جرت, شجاعت. شیر کی طرح کی جو بہادری ہے, جرت ہے, شجاعت ہے, وہ وجہ تھی کہ ہمیں علی کے لیے لفظ جو ہے وہ شیر استعمال کرنا پڑا. اور شیر یہاں پہ مستعار منہو ہے اور علی مستعار لاہو ہے. تو اس کو اچھے طریقے سے آپ نے ریممبر رکھنا ہے. یہاں بھی کچھ مثالوں کی پریکٹس کر لیتے ہیں تاکہ اگر یہ کانسیپٹ پیپر میں آئے تو آپ اس کو اچھے طریقے سے ہینڈل کر سکیں. یہاں پہ آپ دیکھیں پہلی مثال میں میرے شیر نے میدان مار لیا. میرے شیر نے, یہاں پہ اگین مستعار لاہو کیا ہے, مستعار ہے میرا, یعنی آپ کا کوئی تعلق میں وہ دوست ہو سکتا ہے, بھائی ہو سکتا ہے, یعنی آپ کا کوئی رشتہ دار ہو سکتا ہے جس سے آپ کا قریبی رشتہ ہو, جو بات کرنے والا ہے اس کے زمرے میں کہہ رہا ہوں. تو میرا جو ہے یہاں پہ مستعار لاہو ہے جس کے لیے پھر کریکٹرسٹکس لی گئی کس سے ہے, شیر سے. مستعار منہو کیا ہے, شیر ہے جس سے ہم نے کوئی چیز لی ہے. اور وجہ جامع کیا ہے, اگین جرت, بہادری. شیر سے جرت اور بہادری لی ہے اور ہم یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ میرے بیٹے نے, اگر فرض کریں میں یہاں پہ مستعار لاہو میں بیٹا کہہ دوں, بھائی کہہ دوں, تو میرے بیٹے نے میدان مار لیا. شیر اس لیے استعمال کیا ہے کہ شیر اپنے حقیقی معنوں میں استعمال نہیں ہو رہا بلکہ مجازی معنوں میں استعمال ہو رہا ہے اور کسی وجہ کے لیے استعمال ہو رہا ہے. دوسرا جملہ دیکھیں, وہ جنت کی حور ہے. وہ کوئی لڑکی ہو سکتی ہے, کسی کی طرف اشارہ ہو سکتا ہے. یہاں پہ مستعار لاہو کیا ہے, وہ ہے جس کے لیے ہم نے کیا کہا, وہ حور ہے جنت کی. یعنی وجہ جامع کہاں تھی, کس بنیاد پہ ہم اسے حور کہہ رہے ہیں, تو وجہ تھی خوبصورتی. خوبصورتی کی بنیاد پر اسے کہا جا رہا ہے کہ وہ حور ہے. اب نیکسٹ جو کویسچن ہے وہ انتہائی مثال ہے, بڑی امپورٹنٹ ہے اور انٹرسٹنگ بھی. پلکوں پہ مچل رہے ہیں انجمن, کس چاند سے آنکھ جا لڑی ہے. دو جا کے یہاں پہ ہمارے پاس, بلکہ ایک تو واضح یہاں پہ استعارہ استعمال ہوا ہے, چاند. کس چاند سے جا کے آنکھ لڑی ہے, کس چاند سے. تو اٹ مینس کہ چاند اصل میں کس کے لیے استعمال ہو رہا ہے, محبوب کے لیے لفظ استعمال ہوا ہے چاند. تو مستعار منہو جو تھا, یعنی جس کے لیے لفظ استعمال ہوا ہے وہ محبوب تھا, اور جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ چاند ہے, اور جو وجہ جامع ہے جس کے لیے یہ کہا جا رہا ہے, اور وہ اگین خوبصورتی, وہ اگین اس کی کشش, اس صورت میں آپ کہہ سکتے ہیں. اور اس زمرے میں ہم نے اس کو استعمال کیا. جو اگلی ہماری مثال ہے, کس شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے, رن ایک طرف چرخ کوہن کانپ رہا ہے. تو یہاں پہ بھی لفظ شیر استعمال ہوا ہے. شیر مطلب سپاہی جو میدان میں آ رہا ہے, اس کے لیے شیر سے خوبی لی گئی ہے, اور وہ خوبی کیا تھی, وہ جرت, بہادری اگین. تو یہاں پہ بھی ہم دیکھ سکتے ہیں کہ پھر استعارہ استعمال ہوا ہے. تو ان تمام مثالوں میں ہم نے مختلف طریقے سے دیکھا کہ استعارہ جو ہے وہ استعمال ہو رہا ہے. اس طریقے کی آپ مزید مثالوں کو اکٹھا کریں اور اس میں مستعار لاہو, مستعار منہو اور وجہ جامع کو آپ الگ الگ کریں تاکہ پیپر میں کوئی کویسچن آئے تو آپ اس کو اچھے طریقے سے اٹیمپٹ کر سکیں. علم بیان کی تیسری اہم قسم ہے مجاز مرسل. مجاز مرسل بھی, اس کو کنفیوز نہیں کرنا استعارہ سے, مجاز مرسل بھی اپنے حقیقی معنوں کی بجائے مجازی معنوں میں استعمال ہوتے ہیں, ایسے الفاظ پہ مشتمل ہوتا ہے. اور حقیقی جو مجازی اس کے معنی ہوتے ہیں وہ تشبیہ کے علاوہ کوئی اور تعلق ہوتا ہے, یعنی نہ تو وہ تشبیہ ہوتی ہے نہ استعارہ ہوتا ہے, جبکہ کوئی الگ سا تعلق ہوتا ہے. مثلا آپ سورہ الحمد پڑھ رہے ہیں اور آپ سورہ فاتحہ کی بجائے آپ کہتے ہیں الحمد پڑھیں, تو الحمد کا بھی مطلب وہی ہے جو سورہ فاتحہ کا مطلب ہے. اسی طریقے سے بعض دفعہ ہم کہتے ہیں بادل برس رہے ہیں. اب جو سمجھنے والا ہے وہ اس کے حقیقی معنی, بادل کا برسنا, اس کے دوسرے معنوں میں کوئی اور ہی تعلق قائم کر کے وہ اس سے مراد لے رہا ہوتا ہے بارش. اسی طریقے سے دریا بہ رہا ہے, بیسیکلی دریا تو نہیں نہ بہ رہا, وہ پانی بہ رہا ہوتا ہے, تو اندازاً ہم کوئی اور تعلق جو ہے, اگر کوئی اس طریقے کا ڈسٹنکٹیو تعلق شو ہو رہا ہو, کوئی اور علاقہ ہو, کوئی اور ان کا تعلق ہو, تو اس کو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ مجاز مرسل ہے. ایک مثال دیکھیں, مجھ سے ملتے ہی وہ بے باک ہو جانا تیرا, وہ تیرا دانتوں میں انگلی دبانا یاد ہے. اب انگلی دبانا اس کو کئی معنوں میں استعمال کیا جا سکتا ہے. انگلی دبانا شاید کنفیوژن کے معنی میں استعمال ہو سکتا ہے, انگلی دبانا شرمانے کے معنوں میں استعمال ہو سکتا ہے. تو بیسیکلی انگلی دبانا اپنے حقیقی معنوں میں نہیں ہے, اور جو تعلق بن رہا ہے وہ بھی کوئی تعلق کوئی خوبی کی بنیاد پہ نہیں بن رہا کہ ہم اسے تشبیہ کہہ دیں, کوئی بہادری کی بنیاد پہ نہیں بن رہا کہ ہم اسے استعارہ کہہ دیں, وہ بھی تعلق کوئی اور علاقہ ہے, نہ تو وہ تشبیہ ہے نہ استعارہ ہے. اسی طریقے سے ایک اور مثال کو دیکھیں, اس قدر کھایا تیری فرقت میں غم, دل ہمارا زندگی سے سیر ہے. سیر مطلب بیزار ہے. اب یہاں پہ بھی
जो ताल्लुक बन रहा है, सैर को जो इस्तेमाल हुआ है, अब सैर दूसरे लफ्जों में इस्तेमाल होती है कि कोई हम आउटिंग पे जा रहा है, कोई विजिट कर रहा है तो वो सैर है। अब सैर यहाँ पे जो इस्तेमाल हो रहा है बेजार है, तो ये कोई ऐसा ताल्लुक है जो ना तो तशबीह है ना इस्तियारा है। तो ऐसे हर ताल्लुक को हम कहते हैं ये है मजाज मुरसल। इल्म बयान की आखिरी और चौथी किस्म है किनाया। किनाया हम अपनी रोजमर्रा जिंदगी में बाज दफा इस्तेमाल करते हैं, कई शोरा ने इसको इस्तेमाल किया है ताकि वो एक पोशीदा अंदाज में जो अपने मतलब की बात है वो कर जाएं। तो किनाए से कई उर्दू अदब के, इंग्लिश लिटरेचर के और पंजाबी अदब के, जितने पंजाबी में भी हम काफी शोरा को पढ़ते हैं सीएसएस में, जिन्होंने किनाए को इस्तेमाल किया है। और वो अपनी ओरिजिनल जो चीज होती है, जैसे अहमद राई हैं, वो बता रहे होते हैं पंजाबी के अंदर किनाए को इस्तेमाल करते हुए। तो किनाए के लुग़वी मानी है पोशीदा बात, पोशीदा तौर पे बात करना, इशारा देना या खुफिया इशारे के तहत बात करना। इसको ऐसे ले कि अगर आप कहते हैं सफेद रीश, तो सफेद रीश से मुराद बूढ़ा आदमी है। अगर उसको अब सफेद रीश को किनाया के तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा है बूढ़े आदमी के लिए। एक और जरा मिसाल को देखें, हो गए मोए स्याह मोए सफेद। अब हकीकी मैनी तो इसके ये है कि स्याह बाल जो हैं वो सफेद हो गए, लेकिन अगर हम इसको मजाजी मैनों में लें कि जवानी गई और बुढ़ापा आ गया, तो ये भी ठीक है। तो इस तरीके से किनाया जो होता है ये मोस्टली इस्तेमाल होता है कि ऐसे मौके पे जहां आप डायरेक्ट बात करने के नुकसान ज्यादा हों, या आप डायरेक्ट बात करेंगे तो बात का वो वेटेज, वो कैफियत नहीं रहेगी, तो आप किनायातन उस बात को कह दें, उस बात को इशारतन आप किसी और जुमरे में कहें ताकि उससे उसका मतलब वाजे हो जाए। स्टूडेंट्स, ये थी आज की एक शॉर्ट वीडियो जिसमें हमने इल्म बयान की मुख्तलिफ अकसाम को बयान किया। जो अकसाम तशबीह, इस्तियारा, उसके बाद मजाज मुरसल और किनाया बहुत ज्यादा अहम है। हर मॉक एग्जाम जो अभी हो रहे हैं उसमें एग्जामिनर इनको कोट कर रहा है, और आई होप सो कि इनमें से एक दो क्वेश्चन फाइनल एग्जाम्स में आएंगे। इस तरीके से पहले जो वीडियोस मैंने एक्सप्लेन की हैं वो पास्ट पेपर का एक हमारे पास एक खुलासा था। उन वीडियोस को मस्ट देखें। अगर आपने अभी तक नहीं देखी तो इस वीडियो के आखिर पे भी मैं उनके लिंक शेयर कर दूंगा। साथ में उनकी प्रैक्टिस के लिए मैंने एक अलग से वीडियो भी प्रैक्टिस वीडियो बनाई हुई है, उसको भी देखें और ज्यादा से ज्यादा इन एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करें। जैसे कि एग्जाम बिल्कुल करीब आ गए हैं, तो आप ज्यादा फोकस करें कि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हों और आप उस उर्दू के उन जो पॉइंट्स हैं उनको रिमेंबर कर रहे हो बार बार, ताकि पेपर के अंदर आप उनको अच्छे तरीके से मैनेज कर सकें। मेरी कोशिश होगी कि मैं जो बाकी कॉन्सेप्ट रह गए हैं उनको भी तरतीब देके इसी हफ्ते के अंदर आप लोगों के सामने बयान कर दूं, ताकि पेपर में किसी तरीके से आपको कोई मुश्किल का सामना ना करना पड़े।